اور پاندا بھی بزرگوں کے لیے فنا ہے اس قوالی کے بعد آپ کو نعت رسول سنا رہا ہوں اگر نعت رسول نہیں تو کچھ نہیں ہو کیونکہ میرے خواجہ کا بھی تعلق حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے حضرت سماعت فرمائیں ہاں اس کے بیٹی کے جناب ایف آئی اسماعیل صاحب جناب پرویز نور صاحب اسلام الدین صاحب اور مصطفیٰ بھائی اور ہمارے دل کے قاضی جناب وقار خان صاحب بھوگوانی صاحب ان سب کے لیے زوردار تالیاں زوردار تالیاں پتہ لگے کہ میں کچھ آپ لوگوں سے کہہ رہا ہوں ہاتھ اٹھائیں گے یار بھائی صاحب آپ سے میں کچھ کہہ رہا ہوں ہاتھ اٹھائیں گے بتائیے ہاں ہاتھ اٹھا کے کہ اتنا خوبصورتی اڑے گا بول رہے ہیں اس کی اس عرس کا بیٹے پوچھتے کیا ہو اے بڑھانی والوں پوچھتے کیا ہو اے بڑھانی والوں کیا اٹھا کر مدینہ لائے ہوں پوچھتے کیا ہو اے پرانی والو کیا اٹھا کر نگینہ لایا ہوں جھانک کر دیکھو میری آنکھوں میں بسا کر مدینہ لایا ہوں جھانک کر دیکھو میری نگاہوں ہر دو جھولی ہر دو جھولی میری یا محمد ہر دو جھولی میری یا محمد بھائی سبھی بھائی کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری
اشتركوا
اگر مان لو آپ نے پوری رات میں اگر اس کو اس چار مصروں کو نہیں سنا تو کچھ بھی نہیں سنا شہر رسول فیض کا دریا دکھائی دے اور دنیا کا تاجور وہاں ملتا دکھائی دے دنیا کا تاجور وہاں ملتا دکھائی دے اللہ وہ ہماری نگاہوں کو نور دے ہندوستان سے گنبد خضرہ دکھائی دے